آج کی یہ ویڈیو ہاتھی اور گینڈے کے بارے میں ہے، چونکہ ہاتھی بھی خشکی کا ایک طاقتور ترین جانور ہے جبکہ گینڈا بھی ایک طاقتور ترین جانور ہے۔ آج کی یہ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ گینڈا کتنے جانوروں پہ باری پڑ سکتے ہیں، ایون کہ شیر کے اوپر بھی وہ باری پڑ سکتا ہے، لیکن جب اس کا مقابلہ ایک ہاتھی سے ہوتا ہے تو وہ کچھ الگ ہی نظارہ ہے۔ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیے اور لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے تاکہ میں آئندہ ایسا ویڈیو آپ لوگوں کے لیے اپلوڈ کرتا رہوں۔ سپورٹ کرنے کا شکریہ۔